تعریف کی جاتی کہ ہمارا بادشاہ ایسا ہے اور
یہ جو باقی آئی ہے پورے کا بدلا یہ انسان کے دماغ میں نقش ہو جاتا ہے اس کی پورے فوٹوز آج کل تو ہم ویڈیو بنا رہے ہیں یہ پوری کی پوری ویڈیو کیا ہو جاتی ہے دماغ میں محفوظ ہو جاتی ہے اسٹور ہو جاتی ہے اسے کیا کرتا ہے دماغ پیچھے ہٹے رہتے رہتا ہے نئے نئے باتیں آتی ہیں تو اس کو پیچھے ہٹے رہتا ہے یہ آہستہ آہستہ پیچھے جاتا ہے مشغول میں یاد نہیں آتا تھوڑی دیر خاموش بیٹھتا ہے تو یاد آ جاتا ہے پھر وہ ایک غم کی کیفیت ہو جاتی ہے ایک تاثر کی کیفیت ہو جاتی ہے پھر چند دن گزر جاتے ہیں تو وہ یاد آنا بھی کمزور پڑ جاتا ہے کبھی کبھی یاد آتا ہے شادیوں میں ماں باپ یاد آ جاتے ہیں غم کے موقع پر یاد آ جاتے ہیں کسی خاص گھر بن جائے اب گھر کا افتتاح ہو جائے گھر کے اندر جا رہا ہے تو ماں باپ یاد آ جاتے ہیں کبھی ماں باپ ہوتے تو دعا دیتے وہ سارا منظر تازہ ہو جاتا ہے لیکن دماغ کا ایک کام یہ بھی ہے اسٹور بھی کرنا اور ورلڈ ریکارڈس پرانے ریکارڈس کو پیچھے کرتے رہنا نئے ریکارڈس کو تازہ کرنا اس لیے کہ اگر وہ پرانا ریکارڈ تازہ رہا تو نیا کام انسان نہیں کرے گا وہ ماں کا انتقال ہوا وہی دماغ میں تازہ رہ جائے تو نہ کھانا کھائے گا نہ کام کو جائے گا نہ زندگی کا کوئی ضرورت پوری کرے گا تو دماغ میں یہ جو سسٹم ادا چلا رہ رہا ہے اس کا کام کرنا بھی ضروری ہے اور اس کام کے لیے بھی اللہ کی مدد کی ضرورت ہے میں بولتا ہوں بات چیت کے لیے لوگ بیٹھتے ہیں پہلے سے ذہن میں نہیں رہتا لیکن عین وقت پر بھی بات یاد آ جاتی ہے اور جب بات یاد آ جاتی ہے تو اس بات کو سنانے سے فائدہ ہوتا ہے موقع پر وہ جو اندر اسٹوریج میں کوئی ایک چیز رکھی ہوئی ہے اس کو موقع پر اس فائل کو آن ٹائم نکال کر پیش کرنا یہ دماغ کا کام ہے یہ اسی وقت پر کام کرے گا جب اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہو مجلس ختم ہو گئی بات چیت ختم ہو گئی باہر آ کر بیٹھے تو بس دفعہ آدمی بولتا ہے یہ بھی بولنا تھا تو لوگ کیا بولتے ہیں بولنا تھا تو وہاں بولنا تھا سب کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔
اللهم صل على سيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم انت السلام منك السلام واليك يرجع السلام. تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا فانك علينا قادر ولا تخزنا فانك بنا عالم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبحمد الله.